واسطہ دے رہا ہوں کہ آپ اندر تشریف لائیں تاکہ جلدی اس جشن کا پھر اختتام بھی کر رہے ہیں. پڑھنے والے حضرات بہت کافی تعداد میں موجود ہیں. ابھی ممبر پہ جناب علامہ سید مہدی بہار موسوی صاحب بھی تشریف رکھتے ہیں, سید الزاکرین سید زبیت عمران شہادی صاحب بھی تشریف رکھتے ہیں, اور بھی کافی سارے حضرات میں تشریف رکھتے ہیں. آپ سامعین سے گزارش ہے, بس سارا دن آپ سے یہی شکوہ رہا ہے کہ آپ اندر تشریف لانے سے کتراتے رہے ہیں. میں ایک گزارش کروں گا قبلہ سید طاہر حسین بخاری النقوی سرگودا ان کی رہائش ہے, مولا کے خادم انجمن کے سالار ہیں. سید طاہر حسین بخاری النقوی, یہ آپ سے چند لمحوں کے لیے ذکر آل محمد میں خطاب فرمائیں گے. درود پڑھو محمد و آل محمد کی ذات پہ. جو مومنین کرام گیٹ سے باہر تشریف فرما ہیں ان سے گزارش ہے کہ حال میں تشریف لے آئیں. ولایت علی کانفرنس کی تیسری نشست کا باقاعدہ آغاز ہو چکا ہے. درود پڑھے محمد و آل محمد کی ذات پر. جو شرکا تشریف فرما ہیں ان کے چہروں پہ مجھے تھکاوٹ کے آثار نظر آ رہے ہیں, تو ولایت علی میں یہ سلسلہ ہونا تو نہیں چاہیے. سارے دن سے آپ مصروف رہے ہیں, بہرحال آپ کو محظوظ کرنے کے لیے کہ اس واسطے میں ساتھ میں رکھتا ہوں کیمرہ, اس واسطے میں ساتھ میں رکھتا ہوں کیمرہ, وقت آنے پہ دماغ کے جوہر دکھاؤں گا, ہوگا ظہور قائم حجت کا جس گھڑی قدموں میں ان کے لیٹ کے فوٹو کھچاؤں گا. اثرت کی بات شروع کریں گا, مدحت علی دی کلام دی ابتدا علی ہے. میں کو بسم علی دے صدقے اے نظم کیتی عطا علی ہے. میں آیا تاں وچ خدا کو گولے مگر ہمیشہ ملیا علی ہے. قضا قدر تاں ہے کل دی خلقت ای کھیڈ تو ماورا علی ہے. علی کو معبود میں نہیں آدا مگر عبادت دسا علی ہے. میں اے نہیں آدا جو کبریا ہے, مزاج وچ کبریا علی ہے. نظام قدرت نظام بخشش جویں چلاویں علی دی مرضی, خدا دیاں صفتاں خدا دیاں مرضیاں جویں ہنڈاوے علی دی مرضی. ونڈیندا ہے خیرات موجزیاں دی ایندی سخاوت کو کون سمجھے, جیندی زبان اچ خدا علاوے اندی فصاحت کو کون سمجھے. جو وارث ممبر سلونی اندی وراثت کو کون سمجھے, جیندی عبادت سجاد ہووے اندی عبادت کو کون سمجھے. جیندی شجاعت دا نام غازی اندی شجاعت کو کون سمجھے, جیندی ولایت بطول ہووے اندی ولایت کو کون سمجھے. کوئی جتنا سمجھن دے چارے لاوے سمجھ نہ آوے علی دی مرضی, خدا دیاں صفتاں خدا دیاں مرضیاں جویں ہنڈاوے علی دی مرضی. رسول ہجرت دی رات آکھیا میں شہر مکہ کو چھوڑی وینا, دیز خالق جو میں علی کو قضا دے بستر اتے سمینا. خدا دی مرضی خدا دی شے ہے اوں آپ آکھیا ہمیں وچیندا, علی جکر میری مرضی گھندا ہے تا اپنی مرضی وی نال دینا. آیا حکم جبریل تھی روانہ میں بھی عرشِ علا چھڑینا, تو پیر چمکے جگہ علی کو میں اکھیاں چمکے کو جگے نا. جگا کے جبریل ہٹ بنج ضروری کم ہے میں خود علینا, اے نندر دیوے رضا خریدے جویں مکاوے علی دی مرضی, خدا دیاں صفتاں خدا دیاں مرضیاں. اگوں اگوں نقش پائے بوزر پچھوں پچھوں چندر تے ستارے, علی دے میسم تیمار کیتے بہشت بھی آپ کو سوارے. ہمیشہ گھندا ہے نظام شمسی بلال تو معجزے ادھارے, شعور جے ویلے لڑکھڑیندے
گلیندے مقداد دے سہارے نظام لیلو نہار سارا سمجھ دے سلیمان دے اشارے پلے سرات راہو کو ڈیونا ہے علی دا کمبر جیکو گزارے ایک کل فضیلت غلامہ دی ہے بیان ہن کچھ علی دے بارے علی تو پوچھ کے توڑے جو مغرب کو ابھارے ہے وقت دی ڈور حق علی دے جڑا مڑاوے علی دی مرضی جڑا مڑاوے علی دی مرضی ماشاءاللہ